बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 17 अप्रैल और पाकिस्तान में जुमेरात की रात। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। आज की पहली खबर, पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज़ मिलिट्री की हार्ड स्टेट से। जी हाँ, उनकी हार्ड स्टेट के अंदर वाक़े अडयाला जेल के बाहर आज पुलिस ने वो बेशर्मी दिखाई, उन्हीं की हार्ड स्टेट की पुलिस ने, कि जिसका कोई हिसाब नहीं। आज 3 बहनें जो कानून के मुताबिक, मज़हब के मुताबिक, इखलाकियात के मुताबिक और जिस कुरान करीम का हवाला 2 दिन पहले ही आर्मी चीफ दे रहे थे और कल उनकी वो तकारीर जो हैं या उसके टुकड़े जो हैं वो रिलीज़ किए गए, बिल्कुल उसी कुरान करीम के अंदर दर्ज मुसलमानों के, कैदियों के, और इस बात को छोड़ दें कि नाहक कैद या हक पर कैद, किसी भी तरह से जो कोई कैद है उसके जो हकूक़ लिखे गए हैं, उनको आज आर्मी चीफ साहब की हार्ड स्टेट की पुलिस ने वाज़े तौर पर पामाल कर दिया। ना सिर्फ कुरान करीम के अहकामात को पामाल किया, बल्कि हार्ड स्टेट का जो आइन है, जिसके मुताबिक, आर्मी चीफ के मुताबिक इस रियासत ने चलना है, उन्होंने कहा तमाम इदारे, उसकी जो सब कमेटीज़ हैं या उसके जो ऑर्गन्स हैं या जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं उस मुल्क के अंदर, उन तमाम ने आइन के मुताबिक, कवानीन के मुताबिक और आइन में दर्ज पैरामीटर्स के अंदर चलना है। आज उस आइन की भी धज्जियाँ उड़ाई गई और आज उन इदारों की भी धज्जियाँ उड़ाई गई और लोगों के बुनियादी हकूक़ की भी धज्जियाँ उड़ाई गई। सारा दिन लोग देखते रहे कि लोगों को मारने के लिए, डंडा फेरने के लिए, एक डिक्टेटरशिप का राज बर्पा करने के लिए तो हार्ड स्टेट है, लेकिन हकूक़ जो लोगों को मिलने हैं उस पर हार्ड स्टेट जो है वो गासिबाना कब्ज़ा किए हुए है। और उसके साथ साथ हार्ड स्टेट वाले कुरानी आयात भी सुनवाते हैं। तो आज हमने सोचा कि क्यों ना उनसे ये सवाल करें कि क्या 3 बहनें जिनको बार बार झूठे वादे किए जाएं कि आपकी मंगल को मुलाकात करवा देंगे, आज आप चले जाएं आपकी जुमेरात को मुलाकात करवा देंगे, वो 3 ख़वातीन अपने घर से ऑल द वे लाहौर से आती हैं। उनको सारा दिन जेल के बाहर पहले बिठाया जाता है और उन्हें कहा जाता है कि आप आगे नहीं जा सकती, तपती हुई धूप है, ना वहाँ बैठने की कोई जगह है, ना खाना खाने की। अगर वो किसी जगह पर चली जाती हैं, किसी ढाबे पर, किसी रेस्टोरेंट पर, तो उसको भी बंद करवा दिया जाता है। उनके साथ अगर कोई लीडरान आते हैं तो उन्हें भी गिरफ़्तार कर लिया जाता है। सारा दिन सुबह 11-12 बजे से लेके शाम तक, रात गए तक उन्हें वहाँ पर बेयारो मददगार वहाँ बिठाया जाता है। आखिर पर उन्हें गिरफ़्तार कर लिया जाता है और ये एक दफ़ा नहीं, ये आज दूसरी तीसरी दफ़ा हार्ड स्टेट कर चुकी है। उन्हें गिरफ़्तार किया जाता है, उन्हें गाड़ियों में बिठाया जाता है और फिर वो बेहसी, बदमाशी और बेहयाई की जाती है कि उन्हें डिफरेंट सड़कों पर घुमाया जाता है और फिर किसी दूर दराज इलाके में जाके, कभी नीला धुला तो कभी चक्री, वहाँ पर उन्हें उतार दिया जाता है या वहाँ पर उन्हें छोड़ दिया जाता है। ये कानून की भी मौकरी है। जो आयात सुना रहे थे आर्मी चीफ साहब, ये उनकी भी मेरे ख्याल में खुदा न खास्ता तौहीन है और उसके साथ साथ पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन की भी तौहीन है। 2 दिन पहले ही आर्मी चीफ क्या कह रहे थे, सुनिए। Hard state, a country whose all institutions, whose all departments, organizations, divisions, allied departments, they are working as per the law, they are fully operational, and everything has been done as per the constitution, is a hard state. आपने सुन लिया, वो वाज़े तौर पर हार्ड स्टेट को अंग्रेज़ी में एक्सप्लेन कर रहे थे। अब या तो उनको किसी ने इसका मतलब नहीं बताया, या उनको खुद नहीं पता, या फिर वो जान के इसका पता नहीं लगवाना चाहते, क्योंकि हर रोज़ जो उनका कॉलो फेल है उससे तो आइन टूटता है, उससे तो पाकिस्तान की हर जो इक़दार है, माशरती इक़दार हैं, जो पाकिस्तान के अंदर मजहबी इक़दार हैं, जो पाकिस्तान के आइन की इक़दार हैं, वो हर रोज़ तोड़ी जाती हैं और उन्हीं की तरफ से तोड़ी जाती हैं। उन्हीं के ज़ेरे असर इदारे तोड़ते हैं और फिर बड़ी ही ढिठाई के साथ वो इदारे ये कहते हैं कि हमें ऊपर से प्रेशर है। ऊपर वो आप ही की तरफ इशारा करते हैं, लेकिन वो भी ये भूल जाते हैं कि आपके ऊपर भी कोई है और आपने एक दिन उनके सामने पेश होना है और आपसे आपके इन तमाम अमाल का सवाल पूछा जाना है, जो सारे इस वक्त पाकिस्तान के अंदर बरपा हैं। बहरहाल आज एक दफ़ा फिर इमरान खान साहब की बहनों को नहीं मिलने दिया गया, पॉलिटिकल लीडरशिप को भी नहीं मिलने दिया गया। इमरान खान की बहनों के साथ वही सलूक किया गया जो
पहले भी 2 से 3 बार किया जा चुका है। उन्हें चक्री ले जाकर छोड़ा गया, सारा दिन वहाँ पर उन्हें पहले बैठने पर मजबूर किया गया। और यहाँ पर ये बात जहन में रहे कि ये जो हार्ड स्टेट वाले हैं, जो कुरान करीम की आयत सुनाते हैं और कहते हैं कि झूठ मत फैलाओ, पहले तहकीक कर लिया करो, तो आज वहाँ पर झूठ फैलाया गया इन इदारों की तरफ से, क्योंकि मंगल को मुलाकात नहीं करवाई गई और कहा कि जुमेरात को आ जाएं, आपकी मुलाकात करवा देंगे। क्या हमें नहीं पता कि आप ये क्या कर रहे हैं? क्या हमें नहीं पता कि आपको मादनियात चाहिए? क्या हमें नहीं पता कि आप मिनरल्स बिल को पास करवाने के लिए तब तक इमरान खान की किसी से मुलाकात आप नहीं करवाना चाहते? बहुत अच्छी बात है, लेकिन इमरान खान जो है वो भी इस सारी बात को समझते हैं अंदर, मुझे पूरा यकीन है। और इमरान खान का जो वोटर और सपोर्टर है वो भी इस बात को पूरी तरह से समझता है। ये अलग बात है कि आपके जो अनडिक्लेयर्ड स्पोक्स पर्सन है वो टेलीविज़न पर आकर कहते हैं कि किसी का बाप भी मिनरल्स बिल को नहीं रुकवा सकता। दूसरी तरफ आपका वज़ीर आके, वफाकी वज़ीर आई थिंक अली परवेज़ मलिक जो वज़ीर पेट्रोलियम है, वो कहते हैं कि ये बिल हमारा है और हमने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को दिया है। उनकी सिफारिशात ज़रूर थी लेकिन बिल हमारा है और वो पास करेंगे। उस पर जो अली अमीन गंडापुर है, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है, वो एहतजाज करती है और वापस आपको एक लीगल नोटिस देती है आपके वफाकी वज़ीर को कि आप गलत ये क्लेम कर रहे हैं। इन हालात में आपने खुद ही ऐसा माहौल बर्पा कर दिया है कि अब मेरा ख्याल है कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, वहाँ के चीफ मिनिस्टर, वहाँ के स्पीकर कौमी असम्बली, वहाँ के मेंबरान, जो कुछ आपने कर डाला है, मेरा नहीं ख्याल कि उसके बाद, मुझे नहीं लगता, मेरा ओपिनियन है कि वो आपकी अब बात मानेंगे और आपका ये बिल, या वो वैसे भी अगर उनके फ़ायदे में भी होगा तो मेरे ख्याल में अभी वो इस बिल को रोकेंगे। जिस तरीके से आपने इमरान खान की मुलाकातें बंद करके इस सारे मामले को पोलिटिसाइज़ किया। बहुत आज तकलीफ़ हुई है, जो तस्वीर देखी हैं उस दिन भी देखी थी, इमरान खान की बहन अकेले बैठी थी, हमने भी आवाज़ उठाई, सोशल मीडिया पर भी भरपूर आवाज़ उठी, जिससे मैं एक बात की सताइश करता हूँ। और आप सबको भी ये पता होना चाहिए आपकी जो ताकत है, आप लोगों की जो घर पे बैठे हुए हैं, आप सबकी ये ताकत है। जब आप सोशल मीडिया पर कोई वीलॉग में बात करता है तो कोई ट्विटर पे करता है, तो कोई फेसबुक पे करता है, तो कोई व्हाट्सएप पे करता है, लेकिन जब आप बोलते हैं, तनकीद करते हैं, बात करते हैं तो असर होता है। आप देखिए उस दिन अलीमा खानम साहबा, चंद वकला, सलमान अकरम राजा थे और उनके साथ चंद और वकला वहाँ पर अकेले आपके सामने, और एक दो सियासी लोग थे, लेकिन आज आपने हाज़िरी को बेहतर पाया। और उसकी वजह क्या बनी? उसकी वजह आपकी ज़ाहिर है तनकीद। अब तनकीद का मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि जो सियासी लोग आए वो डर के आए, नहीं, आपने तवज्जो दिला दी, आपने अपनी तनकीद के थ्रू सेंसिटिविटी के बार को इंक्रीज़ कर दिया। आप सब ने कहा कि हमें कबूल नहीं है कि इमरान खान की बहनें वहाँ अकेले बैठें। आपने इस चीज़ के ऊपर अपने डिस्प्लेजर का इजहार किया, आपने इस चीज़ को मायूब कहा, आपने इस चीज़ को कहा कि ये आपकी पसंद में नहीं है, या आप इस चीज़ को टॉलरेट नहीं करना चाहते। तो आपने जो टेम्परेचर रेज़ किया अपनी तनकीद से, उससे ज़ाहिर है लीडरशिप तक ये पैगाम गया कि हमें वहाँ इमरान खान की बहनों के साथ होना चाहिए। मैं दोबारा कह रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि वो बेहस हैं, बुरे हैं, कम अज़ कम आपकी तनकीद से उन्हें एहसास हुआ, वो आए, इस पर उनकी सताइश करनी चाहिए। तो एक तो तनकीद अपनी बराबर रखा करें, वो मुझ पर हो, वो किसी और पर हो, मुझ पर भी किया करें जहां मैं गलत करता हूं। तनकीद बराबर रखा करें, फोकस्ड रखा करें, ताकि तमाम लोगों को बेहतर होने के चांसेस जो हैं वो मिल सकें। अब चलते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर जो है वो आपके सामने हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रखते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग खबर है। आपको याद होगा मैडम रॉलेक्स और वो तमाम लोग, आईजी पंजाब, जो कहते थे कि इररिफ्यूटेबल एविडेंस है, और कहते थे कि 9 मई के तो हमारे पास ऐसे ऐसे सबूत हैं कि ना सिर्फ इन लोगों को सजाएं दिलवाएंगे, बल्कि उसके मास्टरमाइंड इनके मुताबिक इमरान खान और बहुत सारे लोग हैं, उनको भी हमने सजाएं दिलवानी हैं। अभी 9 मई को हुए 2 साल तकरीबन पूरे हो गए। एक मतलब चंद आप 2-3 हफ्ते कम कर लें, उसमें से 10-20 दिन कम कर लें, 2 साल हो चुके हैं पूरे के पूरे। आज सेनेटर एजाज चौधरी, जो कि दिल के आर्जे में मुब्तला है, उनका साथ साथ इलाज भी होता है, बुज़ुर्ग हैं और बड़ी दलेरी से उन्होंने जेल काटी है, जिस पर हम उनकी सताइश भी करते हैं और उनके शुक्रगुजार भी हैं कि वो डट कर खड़े हैं। बहरहाल आज सेनेटर एजाज चौधरी साहब की ज़मानत की दरख्वास्त थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। सुप्रीम कोर्ट ने वो दरख्वास्त सुनी
اور جب اس پر بحث شروع ہوئی تو سپریم کورٹ نے کہا کہ جی آپ نے ان کو کیوں گرفتار کیا. انہوں نے کہا کہ 9 مئی کو سینیٹر اعجاز چودھری صاحب نے لوگوں کو اکسایا ہے. تو سپریم کورٹ نے کہا کہ لائیے کون سے ثبوت ہیں, انہوں نے کیسے اکسایا. تو 2 ان کی تقریریں یا ان کے بیان جو ہیں وہ عدالت کے اندر چلائے گئے. ایک 10 مئی کا تھا اور ایک 15 مئی کا تھا. تو عدالت نے کہا کہ یہ کیسا ثبوت ہے, انہوں نے لوگوں کو اکسایا ہے 9 مئی کے دن. مطلب آپ کے خیال میں جو جرم ہوا ہے وہ 9 مئی کو ہوا ہے, تقریر آپ 10 اور 15 کی دکھا رہے ہیں. تو کیا انہوں نے واپس جا کے ٹائم مشین کے تھرو واپس جا کے اکسا دیا ہے؟ آپ 9 مئی سے پہلے کی کوئی چیز دکھائیں. اور اس پر پولیس اور وہ تمام میڈم رولیکس اور وہ تو نہیں تھی وہاں پر, لیکن وہ سب ارریفیوٹیبل جو ایویڈنس تھی وہ ساری پتہ نہیں کہاں پھر چکر ہو گئی. اور سپریم کورٹ میں اپنا سا منہ لے کے پروسیکیوٹر اور تمام پروسیکیوشن کی ٹیم, پولیس کی ٹیم, پنجاب کی ٹیم جو ہے وہ کھڑی تھی اور ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. اب کیونکہ آگے سے ججز جو ہیں بیچارے خائف ہیں, ان کو یہ کہ ہماری ننگی ویڈیوز بن جائیں گی ہماری بیگمات کے ساتھ, اور یا کئی دفعہ باہر بھی کہیں مدہ گیا ہوتا ہے, مطلب میں ضروری اس سینس میں نہیں کہہ رہا, کسی سینس میں بھی تو وہ ویڈیوز بن گئی ہوں گی یا پھر شاید بنا کے رکھی ہوں گی. کیونکہ یہ جو مجبوری ہے جج صاحبان کی, یہ تو مجھے لگتا ہے اس بینچ پر بھی جو معزز جج صاحبان ہیں جن کا میں بڑا احترام کرتا ہوں, مجھے لگتا ہے کہ چودھری صاحب کے پاس ان کی بھی ویڈیوز ہیں. وہ جو صفدر امان صاحب کہتے تھے کہ سب کی ویڈیوز ہیں, کوئی سوئمنگ پول میں تو کوئی باتھ روم میں, یاد کیجئے وہ سب کے بارے میں بتا چکے ہیں. کیونکہ جو فیصلہ دیا سپریم کورٹ کا اس سے سارے حیران ہو گئے. اب جب ایسی سچویشن ہوتی ہے تو عمومی طور پر فوری طور پر ضمانت دی جاتی, کیونکہ ایک بے گناہ شخص 2 سال سے جیل کے اندر قید ہے. سپریم کورٹ نے یہ نہیں کیا. سپریم کورٹ نے کہا چلیں آپ کو پھر ایک دفعہ وقت دیتے ہیں, آپ جائیں ثبوت لے آئیں. جن کو 2 سال میں ثبوت نہیں ملے, سپریم کورٹ کے ججز کو بھی خیال نہیں آیا. اب آپ سپریم کورٹ کے ججز ہیں, ہم کیا کہیں, آپ کو یہاں سے آگے نہیں جانا چاہتے, آپ کا احترام آپ کے عہدے کی وجہ سے کر رہے ہیں, لیکن آپ خود بھی تو اپنا احترام کیجئے, آپ خود بھی تو سوچئے کہ آپ کیا کر رہے ہیں. اور اگر آپ یہ کر نہیں سکتے تو یہ کرسی ہے, کوئی جنازہ تھوڑی, اتر جائیے اس سے, کیا ہو جانا ہے آپ کو. مطلب آپ چھوڑ دیجئے اس کو اگر آپ یہ کام نہیں کر سکتے تو. آپ وقت دے رہے ہیں اور وقت دے رہے ہیں کہ جا کے ثبوت ڈھونڈیے, مطلب ثبوت پیدا کر لیجئے. آپ کبھی بھی فوجداری مقدمے کے اندر عدالتیں یہ کرتی ہیں کہ جائیے اور ثبوت لائیے. فوجداری مقدمے میں تو جو ثبوت چالان کے ساتھ پیش کر دیا جاتا ہے یا پہلے 15-20 دن مہینے کے اندر انویسٹیگیشن کے بعد ثبوت سامنے آ جاتے ہیں, اسی پر سارے فیصلے ہونے ہوتے ہیں. اور یہاں ایک بزرگ اور بیمار آدمی کی ضمانت کا فیصلہ ہو رہا ہے. اب کوئی کیس ختم نہیں ہو رہا, کیس چلائیے, ثبوت آتے رہیں گے, اس پہ ٹرائل ہوتا رہے گا, سزا مل جائے گی. حیرت ہوئی آج مجھے ججز پر کہ آپ نے کتنا بے بس ہونا تھا, کتنا آپ نے نیچے لگنا تھا, کتنا آپ نے اپنے عہدے کی بے توقیری کرنی تھی جو آج آپ نے کی. بہرحال یہ وہاں پر انفارچونیٹلی یہ سب کچھ ہوا آج سپریم کورٹ میں کہ وہاں سے اعجاز چودھری صاحب کو آج بھی ضمانت نہ مل سکی اور تاریخ پر تاریخ عدالت نے ڈال دی. شاید ججز سوچتے ہیں کہ تاریخ دے دی تو ہمیں ضمانت دے دی تو کہیں ہمیں اندر نہ جانا پڑ جائے, تو میں نے اسی لیے کہا کہ بہتر ہے کہ پھر چھوڑ دیں یہ پوزیشنز. اب چلتے ہیں اگلی خبر کی طرف. اگلی خبر جو ہے وہ عمر کوٹ سندھ سے ہے. آج تھوڑا سا میں جذباتی ہوں, غصے میں ہوں, کیونکہ یہ جو کچھ میں نے دیکھا ہے اڈیالہ جیل کے باہر, اس کے بعد اعجاز چودھری صاحب کے ساتھ, اور اس کے بعد یہ جو تیسری خبر آپ کو سندھ میں دے رہا ہوں, تو اور تیسری طرف آرمی چیف صاحب کی جو ہارڈ سٹیٹ اور ان کی جو قرآنی آیات وہ بتا رہے تھے ہمیں, اور کال و فیل کے اندر یہ جو سارا تضاد ہے, اس کی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں. کہاں مطلب ان کو گھر بھی جاتے ہوں گے بھابھی صاحبہ, بچے, وہ بھی ان کو کہتے ہوں گے کہ آپ نے تقریر بڑی اچھی کی تھی, یہ اس میں بڑی اچھی آیات آپ نے پڑھی تھیں, لیکن ایکشن بالکل ڈیفرنٹ ہے. تو کیا کوئی نہیں بتاتا یا سبھی کہتے ہیں سر بہت اچھی ہے, آپ نے جھنڈا گاڑ دیا تقریر کر کے. سر آگے چلتے ہیں. آج سندھ میں الیکشن ہوا اور وہاں پر پیپلز پارٹی نے ایسا مارکا مارا ہے کہ آپ بھی حیران ہو جائیں گے. 10 پولنگ سٹیشنز پر 50,000 ووٹ کاسٹ ہو گیا. یہ کراچی نہیں ہے, یہ لاہور نہیں ہے, یہ فیصل آباد نہیں ہے, یہ راولپنڈی اسلام آباد نہیں ہے, یہ پشاور نہیں ہے, یہ کوئٹہ نہیں ہے, یہ ملتان نہیں ہے, یہ سکھر نہیں ہے, یہ حیدرآباد نہیں ہے, یہ عمر کوٹ کا علاقہ ہے, ایک دیہی علاقہ ہے. اور وہاں پر فی پولنگ سٹیشن چودھری صاحب نے, یہ تیرے غازی, یہ تیرے پرسرار بندے یہ جو ہیں انہوں نے ایک ایک پولنگ سٹیشن پر 5,000 ووٹ ڈلوا دیا ہے.
یہ گاؤں کے پولنگ اسٹیشن پر کہیں پہ 1200 ووٹ ہوتا ہے تو کہیں 800 تو کہیں 600 تو کہیں 1300, اس سے زیادہ ووٹ نہیں ہو سکتے. انہوں نے 5,000 ووٹ ڈلوا دیا ہے, اور ابھی صرف 10 پولنگ اسٹیشنز کا جو ہے وہ نتیجہ آیا ہے. تو آپ اس سے خود ہی نتیجہ اخذ کر لیں کہ چودھری صاحب پہلے ہی نتیجہ بنا چکے ہیں, اور انہوں نے ڈبے بھر دیے ہیں لگا لگا کے ٹھپے, اور بڑی ہی بے شرمی کے ساتھ وہاں پر جو ہے وہ ڈٹائی کے ساتھ وہاں پر الیکشن آج لوٹا جا رہا ہے. ادروائز پی ٹی آئی وہاں پر کلین سویپ کر چکی ہے. اگر آپ گراؤنڈ سے نتائج لیں تو جو رپورٹر گراؤنڈ سے رپورٹ کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی نے پولنگ سٹیشنز پر, اور میں نے آپ کو 2-3 دن پہلے ہی کہا تھا کہ اب اندرون سندھ بھی کھڑا ہو گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ, عمران خان کے ساتھ, اصل میں مظلوم کے ساتھ کھڑا ہو گیا اندرون سندھ بھی, اور ظالم کے خلاف کھڑا ہو گیا ہے, ہارڈ سٹیٹ کے خلاف کھڑا ہو گیا ہے, اور اب انہوں نے وہاں پر کلین سویپ کروایا ہے. لیکن بہرحال جیسے ہمیشہ الیکشن لوٹا جاتا ہے, آج وہاں پر پھر ہارڈ سٹیٹ والوں نے دوبارہ سے الیکشن جو ہے وہ لوٹ لیا ہے. اگلی خبر جو آپ کے سامنے رکھنی ہے وہ ہارڈ سٹیٹ والوں کی ہی ہے. کل آرمی چیف صاحب نے یہ فرمایا کہ کوئی بھی خبر آئے تو اس کی تحقیق کر لو, بغیر تحقیق اس کو آگے لوگوں کے سامنے پیش نہیں کرو. جب آپ بغیر تحقیق کے اسے آگے پیش کرتے ہو تو انہوں نے کہا لوگوں کا نقصان ہوتا ہے. انہوں نے قرآن کریم کا ایک آیت بتائی, اور جو انہوں نے صورت بتائی قرآن کریم کی, وہ آج لوگوں نے جب تحقیق کی تو ان کو پتہ چلا کہ وہ صورت کا نام درست نہیں تھا. یہ ظاہر ہے یہ غیر دانستہ غلطی ہوگی. ہم کون ہوتے ہیں فتوے دینے والے, اور نہ ہی یہ دینا چاہیے, کیونکہ میں آپ سے بھی زیادہ آپ تو حافظ قرآن ہیں, مجھے تو بالکل, میں تو حافظ قرآن نہیں ہوں, تو میں تو بالکل ہی آپ کے بارے میں ایسی بات نہیں کر سکتا, اور آپ کیا کسی کے بارے میں بھی ایسی بات نہیں کرنی چاہیے. غیر دانستہ کسی سے بھی غلطی ہو سکتی ہے, آپ سے بھی ہو گئی کیونکہ آپ انسان ہیں. وہ الگ بات ہے کہ آپ اپنے آپ کو سپر ہیومن سمجھتے ہیں, لیکن آپ بھی انسان ہیں, آپ سے غیر دانستہ ہو گئی. لیکن یہاں پر آپ سوشل میڈیا کا رول دیکھیے. اگر یہ سوشل میڈیا نہ ہوتا تو یہ کوئی بھی تحقیق نہ کرتا, اور کوئی بھی آپ کو نہ بتاتا کہ آپ نے جو صورت کا نام لیا وہ ٹھیک نہیں تھا اور وہ انکوریکٹ تھا. غیر دانستہ ہی ہوگا لیکن انکوریکٹ تھا. تو آپ غور کیجئے کہ یہ جو سوشل میڈیا ہے یہ کتنا ٹرانسپیرنٹ ہے, یہ اپنا کام کتنی ایمانداری سے سر انجام دیتا ہے سوشل میڈیا, اور ہر چیز نکھار کے سامنے لا کے رکھ دیتا ہے. تو ایک تو اس پر بھی ذرا مہربانی یہی ہے کہ ذرا اس کا استعمال ہم اگر کم ہی کریں تو بہتر ہے ایسی چیزوں کا. تو اس کے بعد آپ کی اب اگلی تقریر کا لوگوں کو انتظار رہے گا, اور لوگ دیکھنا چاہیں گے کہ آپ اب اگلی, کیونکہ پچھلی تقریر سے اگلی تقریر آپ نے جو کی ہے وہ ڈبل ڈاؤن کیا ہے. اب لوگ جاننا چاہیں گے کہ اس سے اگلی تقریر میں آپ کیا کرتے ہیں. تو میرا تو خیال ہے کہ اس سے بھی شاید آپ اتنے غصے میں تھے سر, کہ غصے میں آپ کے ہاتھ بھی لرز رہے تھے. یو ور اینگری, آپ کی باڈی لینگویج بہت غصے میں تھی. تو اتنا غصہ نہ کیجیے, آپ کافی غصہ کر چکے ہیں پچھلے 2-3 سال کے اندر. اب ریلیکس ہو جائیے, آپ نے دبڑدوز کر دی ہر چیز. اب ذرا کوشش کیجیے کہ آپ تھوڑے ٹھنڈے ہو جائیں, اور بڑے ہی ٹھنڈے دماغ سے سوچیے کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے. ہارڈ سٹیٹ اگر آپ بنا بھی لیں گے تو اگر ساری عوام ایک طرف کھڑی ہے, اور ہارڈ سٹیٹ کا آج کل کوئی زمانہ نہیں ہے, آج کل ڈیموکریٹک سٹیٹس کا زمانہ ہے. آپ کو آئین کو ری سیٹ کرنا چاہیے, اور آپ کو بیرکس میں جانا چاہیے واپس. جن کا یہ کام ہے ان کو یہ کرنا چاہیے. آپ کو ایسی سیاسی تقاریر نہیں کرنی چاہیے. سامنے نون لیگ کے ورکرز کو بٹھا کے یہ آپ کو تالیاں مار رہے ہیں, اس کے بعد جیسے باجوہ صاحب کو انہوں نے بے آسرا چھوڑا ہے, آپ کے ساتھ بھی انہوں نے بہت جلد ویسا ہی کرنا ہے. آپ کو اپنے آئینی رول میں واپس جانا چاہیے, اور اس طرح کی تقاریر جو ہے وہ نہیں کرنی چاہیے. یہی ہماری گزارش ہے. بہرحال آخری بات صرف یہ کہوں گا کہ جب احمد نورانی صاحب نے سٹوری کی اور اس میں آپ کے اہل خانہ کے پاسپورٹس جو ہے وہ پرنٹ ہو گئے, آپ کو اتنا برا لگا کہ میرے گھر کی خواتین کا نام آ گیا, ان کی توقیر میں کمی کی گئی. تو اس غصے میں کیا کچھ آپ نے کیا آپ نے خود ہی دیکھا. عمران خان کی بہنوں کے ساتھ آپ ہر ہفتے کیا کروا رہے ہیں اس کو بھی ذرا دیکھ لیجئے. وہ بھی بہنیں ہیں کسی کی, جیسے آپ کی بیٹیاں, آپ کی بیوی, آپ کی بہنیں ہمارے لیے تو بہت معزز ہے, ہم تو ان کا بہت احترام کرتے ہیں. لیکن آپ اپنے آپ سے سوال پوچھئے کہ ہماری بہنیں, ہماری بیٹیاں, ہماری مائیں, وہ آپ کے لیے احترام, آپ ان کے لیے احترام اپنے ایکشنز میں, آپ کی ہارڈ سٹیٹ کے ایکشنز میں کیوں نہیں ہے؟ احترام تو ظاہر ہے سبھی کو دینا پڑے گا, اور برابر کا دینا پڑے گا, تبھی بات چلے گی. اس طریقے سے ورنہ بات چلے گی نہیں. بہرحال مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.